الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام، گزشتہ جمعہ کو ہمارا یہ موضوع یہاں تک پہنچا تھا کہ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم 8 ربیع الاول پیر کے دین کوبا کی بستی میں پہنچے. یہاں تک تو متفق ہے سب، اور آپ کی روانگی کوبا سے مدینۃ المنورہ کی طرف جمعہ کے دن ہوئی، اس میں بھی متفق ہے. کوبا کی بستی میں آمد پیر کے دن اور جانا جمعہ کے دن. اب اختلاف فی اقوال، یعنی باتوں کے اندر جو اختلاف ہے کہ آپ کوبا میں کتنے دن ٹھہرے. ایک قول یہ ہے کہ آپ 4 دن ٹھہرے، دوسرا قول یہ ہے کہ آپ 10 سے کچھ زیادہ دن ٹھہرے، اور تیسرا قول یہ ہے کہ آنے اور جانے کے دن کو بعد کر کے آپ 24 دن کوبا کی بستی میں ٹھہرے. اگر 4 دن لے لو تو پیر، منگل، بدھ، جمعرات، یہ 4 دن آپ کا قیام رہا، اور 5واں دن روانگی کا رہا. جمعہ کے دن چاشت کے وقت آپ کوبا میں سے نکلے. اور اگر 10 سے زیادہ دن والا قول لے لو تو پتہ یہ چلتا ہے کہ 12ویں دن نکلے، کیونکہ 5 اور 7 12، تب بھی جمعہ آئے گی. اور اگر 24 دن والے قول کو لے لیجئے تو پتہ یہ چلے گا کہ 26ویں دن پھر جمعہ آتی ہے. 12 7 19 19 7 26، تو 26ویں دن جمعہ آئے گی. الگرد کوئی بھی دین ہو، 4 دن ٹھہرے ہو، 10 دن سے زیادہ ٹھہرے ہو، یا 24 دن ٹھہرے ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت کوبا سے روانہ ہوئے وہ جمعہ کا دین تھا، اور چاشت کے وقت آپ اپنی اٹھنی پر سوار ہوئے. ایک قول کے مطابق اس وقت آپ کی اٹھنی جدعا تھی، ایک قول کے مطابق قصوا تھی، اور ایک قول کے مطابق عظبا تھی. دیکھیے جدا کے متعلق لکھا گیا ہے کہ جدا اس کو کہا جاتا ہے کہ جس کی ناک یا کان بالکل نہ ہو، اس کو جدا کہتے ہیں. کسوا اس اٹھنی کو کہا جاتا ہے کہ جس کے کان کا کچھ حصہ کٹا ہوا ہو، اور عظبا اس اٹھنی کو کہا جاتا ہے کہ جس کا کان کٹا ہوا تو نہ ہو بلکہ پھٹا ہوا، اس کو کہتے ہیں عظبا. لیکن یاد رکھ لیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ اٹھنیاں جو تھی یہ تو آپ کے القاب تھے، ورنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی اٹھنی میں کوئی عیب نہیں تھا، کوئی عیب نہیں تھا. تو آپ دیکھیے پیر کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اٹھنی پر سوار ہوئے، وہ عاشق نبی اور وہ دیوان نبی کے جو تھے، اور شمع رسالت کے پروانے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین آپ کے دائیں بائیں جا رہے ہیں. آپ کی اٹھنی
कूबा से आगे निकली कबीला बनू सालिम पर पहुंची। जब ये बनू सालिम की बस्ती में पहुंची है तो वहां जुमा का वक्त हो गया, जुमा का वक्त हो गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतरे और उस बस्ती के अंदर आपने जुमा की नमाज अदा की। यह जुमा की नमाज तारीख इस्लाम में सबसे पहली जुमा की नमाज, सबसे पहली जुमा की नमाज। तो इस जगह पर बाद में सहाबा ने मस्जिद तामीर कर दी जिसका नाम आज भी है मस्जिद जुमा, एक दूसरा नाम है मस्जिद गुरेब, तीसरा नाम है मस्जिद वादी, चौथा नाम है मस्जिद बनू सालिम और इसी तरीके से पांचवा नाम है मस्जिद आतिका। ये पांच नाम इस मस्जिद के जुमा के नाम से ज्यादा मशहूर है, जो लोग देख कर आए उन्हें पता है। खैर, इस जगह पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का पहला जुमा पढ़ा और पढ़ाया और सबसे पहला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा का खुतबा दिया। अब यह खुतबा जरा देखे, 13 साल मजलूमाना जिंदगी गुजार कर मदीना में आए हैं और नबी का पहला खुतबा है। इस पूरे खुतबे पर आप देखे, मुआयना करें इस खुतबे को, मैं तो नहीं पेश करूंगा, बहुत लंबा खुतबा है, वक्त भी हमारे पास नहीं है। आप जरा देखेंगे तो इस पूरे खुतबे के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहीं भी अपने दुश्मन की शिकायत नहीं की, कहीं भी, बल्कि एक ही बात कही, तकवा को इख्तियार करो और आखिरत की फिक्र करो। इस बार को बार बार दोहराया आका है मक्की व मदनी ने। अब ये जमात से फारिग हो गए, जुमा की नमाज अदा हो गई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर अपनी उठनी पर सवार हुए और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपनी उठनी के पीछे बिठा लिया। अब ये कसवा हो, अजबा हो, के जदा हो, जो कुछ भी है, उठनी आगे चल रही है, उठनी आगे चल रही है। और फिदाकाराने नबुव्वत सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन, दाएं भी और बाएं भी, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पीछे बैठे हुए हैं। उठनी की लगाम भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ दी। जब एक से एक मंजिल तय हो रही थी, हर कबीले वाला हर फर्द ये चाहता था कि आका हमारे घर में आप मेजबान बन जाए, ये गरीब खाना हाजिर है, हम माल में भी ज्यादा है, हम दौलत के एतबार से भी ज्यादा है, हम जान भी देने के लिए तैयार है, हम माल भी देने के लिए तैयार है, हम जर भी देने के लिए तैयार है, सब कुछ आप पर फिदा करने के लिए तैयार है। ए मेरे आका, आप हमारे गरीब खाने के अंदर तशरीफ ले आए, आप हमारे मेहमान बन जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको दुआ देते हुए एक ही जुमला कहते थे, ये मेरी ऊंटनी अल्लाह की जानिब से मामूर है, वो जहां पर ठहरेगी वहां मेरा कियाम रहेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊंटनी आगे बढ़ रही है, सहाबा मुंतजीर है, जिस बस्ती से, जिस घर से रवाना हो जाती थी वहां तो मायूसी छा जाया करती थी कि हमारा नसीब चला गया। आका की आमद पर मदीना के अंदर धूम मची हुई थी, बच्चा तो बच्चा, बूढ़ा भी बूढ़ा, जवान भी जवान, औरतें भी औरतें, सारे के सारे एक ही कसीदा नाराय तकबीर को बुलंद कर रहे थे, अल्लाहु अकबर जा रसूलुल्लाह, अल्लाहु अकबर जा मोहम्मद, अल्लाहु अकबर मरहबा या नबी अल्लाह, ए अल्लाह के नबी मरहबा हो। मदीना की वादी के अंदर, गली कूचों के अंदर, शहरों के अंदर, बाजारों के अंदर ऐसा जश्न मना हुआ था कि जिसकी कोई इंतिया नहीं थी, बच्चा से लेकर बूढ़े तक सारे के सारे खुशी में समाये नहीं थे। अरे अपने घरों की छतों पर औरतें भी चढ़ गई थी और वो भी खुशी में समाई नहीं थी। अरे मदीना की मासूम मासूम बचिया ये तराना गा रही थी, तलाल बदरु अलैना मिन समियातिल वदाई वजब शुक्रु अलैना मदालिल्लाहि दाई अय्युहल मबूसु फीना जितबिल अम्रिल मुताई तलाल बदरु अलैना मिन समियातिल
तिल वदाई के चौदवी चांद का रात सनिया तुल वदा से हम पर तुलू हो गया मिल सनिया तिल वदाई वजब शुक्रु अलैना हम पर शुक्र वाजिब हो गया मदा लिल्लाहि दाई जब तक अल्लाह की तरफ पुकारने वाला बाकी रहता है अय्युहल मबऊसु फीना ए पाक हो जात अल्लाह तबारक व तआला ने हम पर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया अय्युहल मबऊसु फीना जित बिल अमरिल मुताई आप ऐसे अहकामात लेकर आए कि जिनकी इत्तिबा हम पर वाजिब है। अरे मदीना की गलियों में छोटी छोटी बच्चियां ये तराना गा रही है कबीला अपन नजार की छोटी बच्चिया दस बजा रही है और कह रही है नहनु जवारी मिन बनी नजारी या हब्बला मोहम्मद मिन जारी के हम बनी नजार की छोटी छोटी मासूम बच्चिया है मोहम्मद अरबी हमारे कैसे बेहतरीन पड़ोसी है जब आता की जुबान ने ये कलीमा आता है मेरे महबूब ने बनू नजार की मासूम बच्चियों से फरमाया क्या तुम उससे मोहब्बत करती है करती हो मासूम बच्चिया कहने लगी जी हाँ हम आपसे मोहब्बत करते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे मैं भी तुमसे मोहब्बत करता हूं मैं भी तुमसे। तो मदीना की गलियों के अंदर तो इतनी खुशी मच गई औरतें छत पर चढ़ गई दीदार नबूवत को देखने के लिए आका के दीदार के लिए। सही बुखारी की रिवायत है हजरत बरा इब्ने आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शहर मदीना के अंदर दाखिल हो गए तो क्या कहना खुशी का ये आलम था। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है और फरमाते हैं ये अबू दाऊद शरीफ की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीनतुल मुनव्वरा के अंदर दाखिल हो गए तो हबशी लोग ने नेज़े के जरिए अपने करतब दिखाना शुरू कर दिया और हजरत अनस एक रिवायत के अंदर फरमाते हैं जब मेरे आका ने मदीने के अंदर कदम रखा तो मदीने का जर्रा जर्रा रोशन हो गया और जब मेरे आका इस दुनिया से तशरीफ ले गया तो मदीने की हर चीज पर तारीकी छा गई अंधेरा आ गया। तो इतनी खुशी थी वहां पर तो पूरी मदीनतुल मुनव्वरा के अंदर खुशियां झूम से झूम रही थी। जो मैंने असार पर तलाल बदरु अलैना मिन सनियातिल वदाई यहां पर एक बात अर्ज कर देता हूं कि यह सनियात यह बहुवचन है सनिया की। सनिया कहते हैं घाटी को या टीले को कहा जाता है तो इसको सनियातुल वदा इसलिए कहा जाए वदा का माना होता है रुखसती। इसको सनियतुल वदा इसलिए कहा जाता था कि अहले मदीना जब किसी को मक्कतुल मुकर्रमा की तरफ रवाना करना होता था तो इस घाटी तक आते थे और वहां से उनको रवाना कर देते थे इसलिए सनियतुल वदा हो गया। मेरे आका मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी ये मामूल था कि जब आप किसी मेहमान को और अल्लाह के रास्ते में जाने वाले को और लश्कर को जंग के लिए जब भी रवाना करते तो आप सनियतुल वदा तक जाते और वहां से इस लश्कर को रवाना कर देते और आप उनसे दुआ करवाते। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी मामूल था। तो अलगर्ज मैं आपसे अर्ज करना चाहता था कि अब देखिए ये सनियतुल वदा से बद्र यानी बद्र चौदवी के चांद को कहते हैं यहां मुराद आकाए मक्की व मदीन मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब देखिए वो सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन हर एक मुंतजिर है कि नबी हमारे घर के अंदर मेहमान बने। नबी ने तो अपनी नाका यानी ऊंटनी की लगाम भी छोड़ दी थी और ऊंटनी आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही है। सहाबा तो वो भी रूह है जिसको रोजे अजल से अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी और अपने महबूब की मोहब्बत के लिए मुंतखब कर रखा था। अपनी और अपने महबूब की मोहब्बत के अंदर मुंतखब कर रखा था। हर साहबी ये चाहता था कि अल्लाह के रसूल हमारे घर पर तशरीफ लाए लेकिन क्या हुआ ऊंटनी आगे बढ़ती रही यहां तक के आज जहां पर मस्जिद नबवी तामीर है वहां पर आकर बैठ गई। अभी मेरे आका ऊंटनी पे से उतरे भी नहीं थे कि ऊंटनी वापस खड़ी हो गई कुछ आगे बढ़ गई कुछ पलट कर देख कर फिर ऊंटनी वापस आई और पहली जगह जहां पहली मर्तबा बैठी थी वहीं पर ऊंटनी वापस बैठ गई। ये था बनू नजार का मोहल्ला। किसका मोहल्ला था जहां आज मस्जिद नबवी तामीर है।
یہ بنو نجار کا جو محلہ ہے، یہ قبیلہ ہے بنو نجار، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ننیال ہے. کیا ہے؟ کیونکہ آپ کے جد امجد ہاشم نے اسی نجار کے ایک لڑکی سلمہ بنت عمر سے شادی کی تھی، اور ان کے بطن یعنی پیٹ سے حضرت ہاشم پیدا ہوئے، عبد المطلب پیدا ہوئے تھے. تو یہ عبد المطلب بھی آپ کے دادا ہے، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن عبد مناف، آگے سلسلہ نسب آگے بڑھ رہا ہے. خیر، تمہیں عرض کر رہا تھا، تو آپ بنو نجار میں اتر کر اپنے ننیہال کو کچھ شرف اور عزت دینا چاہتے تھے. یاد رکھ لیجئے، ایک علمی بات یہ بتا دوں کہ بنو نجار کا اطلاق، یعنی بنو نجار کسے کہا جاتا ہے؟ یہ ان قبیلے کی اولاد کو کہا جاتا ہے جو بنو عدی، بنو مالک، بنو مازن، بنو دینار، یہ چار قبیلے اور ان کی اولاد کو بنو نجار کہا جاتا ہے. بخاری شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انصار میں سب سے زیادہ افضل بنو نجار ہے. کیا کہا؟ بنو نجار ہے. اور اس کے بعد فرمایا بنو عبد اشل، اور اس کے بعد بنو حارث، اور اس کے بعد بنو سائدہ، چار تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو اسے بھی قبیلہ بنو نجار کی تعریف اور خصوصیت سامنے آتی ہے. الغذاقہ کی اٹھنی قبیلہ بنو نجار یعنی محلہ بنو نجار کے اندر بیٹھ گئی. ہر ایک آدمی یہ چاہتا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر پہ تشریف لائے، ہر ایک نے درخواست کی، لیکن ایوب، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کجاوا اٹھا لیا اور کجاوا اٹھا کر اپنے گھر پر تشریف لے گئے. میرے محبوب نے فرمایا آدمی اپنے کجاوے کے ساتھ ہوتا ہے، اور حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اٹھنی کی لگام پکڑ لی اور اپنے ساتھ لے لیا. لیکن آئیے صحیح بخاری شریف کی روایت، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اوٹنی محلہ بنو نجار کے اندر اتری، میرے محبوب نے فرمایا تم نے سے کریم کس کا گھر ہے، تم نے سے کریم زیادہ کس کا گھر ہے؟ تو حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ رہا میرا گھر اور یہ میرے گھر کا دروازہ. تو اللہ کے محبوب نے فرمایا جاؤ ہمارے لیے تیل اللہ کا انتظام کرو. رکیت بارگی ناتا بحکم حضرت باری، جہاں ایک سمت بستے تھے ابو ایوب انصاری. صحابہ سے کہا جب تک نہ ہو مسجد کی تیاری، ہمارے میزباں ہوں گے ابو ایوب انصاری. تو حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر نبی تشریف لے گئے. یاد رکھ لیجئے، یہ ابو ایوب انصاری آپ کی کنیت ہے، کنیت ہے آپ کا نام خالد بن زید بن قلیب بن سالبہ بن عبد مناف، آگے نسب نامہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے مل جاتا ہے، آگے نسب نامہ آقا سے مل جا رہا ہے. تو آپ ان کے مکان کے اوپر تشریف لائے. اب دیکھئے اس مکان کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہو گئی، لیکن ایک بات میں آپ سے یاد کرنا چاہتا ہوں کہ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تمنا اور دلی میلان بھی یہی تھا کہ میرا قیام بنو نجار کے اندر رہے، کیونکہ آپ کا ننیالی رشتہ تھا. اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی اس دلی خواہش کو معجزانہ طور پر پوری کروائی. کس طریقے سے؟ معجزانہ طور پر. اور آپ کو کہا کہ محمد آپ اپنی اونٹنی کی لگام چھوڑ دیجئے، ایک کام تو یہ کروایا، اور آپ اپنے اختیار سے اونٹنی کی لگام کو کسی جانب نہ مڑے، اور کسی کا مکان آپ اترنے کے لیے مخصوص نہ کریں، کیونکہ اگر کرتے تو کیا ہوتا، منازعہ تو منافست ہو جاتی، ایک صحابی دوسرے پر فخر کرنے لگتا نا کہ دیکھو اللہ کے رسول نے میرے گھر کو پسند کیا. دیکھیے تو اب یہ مسئلہ تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اونٹنی کی لگام کو چھوڑ دیا. صحابہ سارے کے سارے سوچ رہے تھے کہ یہ تو مامور ہے، اللہ کے حکم سے جہاں بیٹھے گی وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتریں گے. تو دیکھو یہ معجزہ ہوا صحابہ کی شان کے اندر، اور اس کی برکت یہ ہوئی کہ وہ مخلصین اور محبین صحابہ کے دل تنافر سے، تحاسد سے اور
اسی کے تنافر سے، تنازع سے، تحاسد سے پاک رکھے اللہ تبارک و تعالی. جھگڑے سے بھی پاک رہے، فخر کرنے سے بھی پاک رہے، حسد سے بھی پاک رہے. اس طریقے سے اللہ نے پاک رکھا. اور ہر ایک صحابی نے یہ سمجھ لیا کہ اللہ کے رسول نے جو حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کی جو چوئس کی ہے اپنے ارادے سے نہیں کی بلکہ اللہ کے فیصلے سے ہوا ہے. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ جسے چاہتا ہے اسے دیتا ہے، اللہ بڑے فضل والے ہیں. لیکن بات یہاں پر ایک اور نقل کر دوں، جس مکان پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہرے وہ مکان شاہ طبا نے کئی صدیوں پہلے یہ محل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنایا. اس کا تفصیلی واقعہ سال گزشتہ تاریخ مکہ کے عنوان پر جب بات ہو رہی تھی اور تعمیر بیت اللہ کا سلسلہ چلا، اس وقت گلاف کے متعلق جب بات ہوئی تب میں نے یہ پورا واقعہ اس وقت بیان کر دیا. یہاں ابھی تفصیل میں مجھے جانا بھی نہیں ہے. یاد رکھ لیجئے کعبہ پر، بیت اللہ پر سب سے پہلے گلاف چڑھانے والا وہ شاہ طبا ہے. سب سے پہلا گلاف جو چڑھایا ہے وہ شاہ طبا نے چڑھایا ہے. اب دیکھیے اب یہ واقعہ کیا ہے، مختصر بتا دوں تاکہ ربط کچھ ہو جائے. جب اس بادشاہ کا، بڑا جفاکش بہادر بادشاہ تھا، جب یہ بادشاہ کا گزر مدینۃ المنورہ میں ہوا اس وقت اس کے ساتھ 400 علماء تورات تھے، تورات کے 400 عالم ساتھ میں تھے. اور جب مدینہ پہنچے تو ان علماء تورات نے کہا کہ بادشاہ سلامت آپ ہمیں اجازت دے دیجئے کہ ہم اس بستی کے اندر رک جائیں، مدینہ کے اندر ٹھہر جائے. تو بادشاہ سلامت کہنے لگا کہ آخر کیا ہو جائے کہ جس بنا پر آپ یہاں پر ٹھہرنا چاہتے ہیں. تو علماء کہنے لگے کہ ہم نے ہمارے انبیاء کے صحیفوں میں پڑھا ہے کہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس شہر کا، یہ شہر ان کا دار الہجرت بننے والا ہے، تو آپ اس شہر کے اندر تشریف لانے والے ہیں. اب بادشاہ نے رہنے کی اجازت دے دی، یہاں تک کہ 400 علماؤں کے لیے الگ الگ مکان تعمیر کرائے اور ہر ایک کی شادی بھی کروا دی اور ساتھ ساتھ کے اندر ہر ایک کو مال بھی دیا. لیکن وہ شاہ طبا نے ایک مکان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی تعمیر فرمایا اور یہی مکان ایک عالم کے حوالے کر دیا، بڑے تقوی والے عالم تھے ان کے حوالے کر دیا. اور بادشاہ کہنے لگا یہ میں تجھے ایک خط لکھ کر دیتا ہوں کہ جب وہ نبی ہجرت کر کر مدینۃ المنورہ آئے تیری جب زندگی ہو تو یہ خط پہنچا دینا، اگر تم مر چکا ہو یعنی کہ مرنے کے قریب ہو تو وصیت اپنے بعد والے کو کر دینا. یہاں تک کہ یہ سلسلہ جاری رہے اس خوش نصیب آدمی اس گھر کے اندر محافظ بن کر رہا ہے، اور جب میرا نبی یعنی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آئے تو میرا یہ خط پیش کر دینا. اس خط کے اندر کیا لکھا تھا؟ شہید تو علی احمد انہ رسول من اللہ باری النسمی فلو مد عمری الى عمری لکنت وزیر اللہ وابن امی وجاہدت بالسیف اعداءہ وفرجت عن صدره کل غمی. کیا لکھا تھا؟ وہ لکھ گیا تھا طبا میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول ہے، فلو مد عمری الى عمره میری عمر اگر ان کی عمر تک پہنچ گئی لکنت وزیر اللہ وابن امی تو میں میرے چچا زاد بھائی کا ساتھ دوں گا. آگے کیا فرماتا ہے؟ وجاہدت بالسیف اعداءہ میں اس کے دشمنوں کے ساتھ جہاد کروں گا، وفرجت عن صدره کل غمی اور میں ان کے سینے سے سارے غم کو نکال ڈالوں گا. تو یہ سلسلہ جب چلا یہاں تک کہ اسی عالم کی نسل کے اندر حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ، تو یہ خط حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ ان کے پاس پہنچا تھا. امام زین العابدین نے بڑی عجیب بات فرمائی، وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں جس مکان میں رکے وہ حضرت ابو ایوب انصاری کا مکان ہی نہیں تھا، یہ تو خود نبی کا ہی مکان تھا، حضرت ابو ایوب انصاری تو صرف انتظار کر رہے تھے، محافظ بن کے کھڑے تھے، ورنہ مکان کس کا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. دیکھیے یہ انتظامات اللہ کی جانب سے ہوتے ہیں. تو آپ حضرت ابو ایوب انصاری کے مکان کو ٹھہرے، یہاں پر ہجرت کا واقعہ
ختم ہو رہا ہے. آپ دیکھیے اب حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو اٹنیاں اور 500 درہم دے کر مدینہ روانہ کیا, مکہ المکرمہ روانہ کیا, اور فرمایا جاؤ ہماری بچیوں کو اور اسی طریقے سے حرم نبوی کو لے کر آؤ. اور ساتھ ساتھ کے اندر حضرت ابوبکر نے اپنے صاحبزادے کو خط لکھا کہ آپ بھی اپنی والدہ محترمہ اور بہن کو لے کر چلے آئے. زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ لینے کے لیے روانہ ہوئے, اور جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ حضرت زید کے ساتھ حضرت ام کلثوم اور حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہما, یہ دونوں صاحبزادے ساتھ میں آئی. اور رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حبشہ میں تھی, اور رہا زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو یہ اپنے شوہر کے بنا پر, ان کے شوہر نے آنے نہیں دیا تھا, اس لیے وہ نہ آ سکی, غزوہ بدر کے بعد آئی, غزوہ بدر کے بعد وہ تشریف لائی. اور یہاں پر حضرت ابو بکر حضرت عائشہ کو لے کر آئے, کیونکہ ان کے بھائی حضرت ابو بکر کے صاحبزادے حضرت عبداللہ یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر آئے. اور حضرت عمر تو پہلے ہی آ چکے تھے, اس کا میں نے تفصیل سے بیان کیا تھا. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے سے آ کر کلثوم بن ہدم کے مکان پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہو گئے تھے. اللہ کے رسول کا مدینہ میں آنے سے پہلے تقریباً 100 خاندان مکہ سے مدینہ ہجرت کر چکا تھا. تو یہ ہجرت کا واقعہ یہاں پر ختم ہوا. میری مؤدبانہ درخواست ہے آپ سے کہ آپ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ دیں. هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقتحمی, کہو یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. یہ ہجرت کا واقعہ یہاں پر ختم ہوا. ہمارا یہ ہجرت کا واقعہ جو چلا تھا اور تاریخ مدینۃ المنورہ کے عنوان پر چلا تھا. آپ جانتے ہیں کہ آنے والا جمعہ یہ شعبان کا آخری جمعہ ہے, یہ شعبان کا آخری جمعہ ہے, اس کے بعد جمعات رمضان شروع ہو جاتے ہیں. تو دیکھیے تاریخ مدینہ کے عنوان پر مدینہ کے اندر ایمان کی شعائیں کیسے آئی, اس سلسلے کو بتانے کے لیے بیعت عقبا یعنی عقبا کی گھاٹیوں کے اندر جو بیعتیں ہوئی تھی اس کا ذکر کیا, اور یہ ہجرت کا مقدمہ تھا, اور اس کے بعد اس کے ضمن کے اندر ہم نے ہجرت کا واقعہ شروع کیا. اصل ہمارا عنوان جو ہے وہ تاریخ مدینہ ہے. تو اب دیکھیے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک قول کے مطابق 6 مہینے, ایک قول کے مطابق 7 مہینے رہے. اور جیسا کہ میں نے شعر میں کہا کہ صحابہ سے یہ کہا جب تک نہ ہو مسجد کی تیاری ہمارے میزباں ہوں گے ابو ایوب انصاری تو آپ وہاں پر رکے, اور جب مسجد نبوی کی تعمیر ہو گئی تو پھر آپ منتقل ہو گئے. تو اس کے بعد مسجد نبوی کی تعمیر ہو رہی ہے. اب یہ مسجد نبوی کی تعمیر میں شروع کر دوں تو ایک ہی جمعہ میرے پاس ہے, اس میں تو کچھ پورا ہو سکتا نہیں ہے. تو میں نے مناسب یہ سمجھا کہ یہاں ہمارے اس عنوان پر بریک لگا دیا جائے, آئندہ جمعہ کسی اور عنوان پر بات کریں گے. اور اس کے بعد رمضان المبارک کے بعد تعمیر مسجد نبوی سے ہمارا یہ عنوان آگے بڑھے گا, تاکہ انشاءاللہ یہ سال جو لوگ حج کے لیے جانے والے ہیں ان کے سامنے بھی شوال کے جمعات میں اور ذیقعدہ کے جمعات میں کچھ بات آ جائے مسجد نبوی کی, تو ایک تاریخ ان کے سامنے ان کے ذہن میں مستحضر ہو جائے. تو اللہ ہمارے کیے گئے بیانات کو قبول فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.